محترم سامعین اکرام، جو تیز آخری روایت رتم الزاکرین جناب علی اکرام جعفری صاحب اور شکرا اب میں حیثیت اور احترام کے ساتھ استاد الزاکرین سید الزاکرین سلطان الزاکرین سید الزاکرین جناب سید سجاد حیدر بخاری صاحب آپ ہماری فیضا تشریف لائیں گے اور شبیہ بزنا برآمد فرمائیں گے جناب بخاری صاحب پانچ ستمبر با مقام بھابڑا مجلس اعزاز کی تمام مومنین سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے جناب بخاری صاحب صاحب عصر الزمان حجت خدا امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام ساری نوکری حاضری اپنی بارگاہ چ سب من یا علی مدد میرے دیدان مانیان دے جملہ مرحومین واسطے اپنے اپنے مرحومین واسطے مرحومین زاکرین و مائزین شہدائے سید الشہداء اور افواج پاکستان دی شہداء دے درجات کی بلندی وصول دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ یا کاشف الکرب انور علی حسین علیہ السلام ایک شیخ کر گئی وہ کر یا ابل فضل عباس یا مولا کی یا فاطمہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث اللہم صلی اللہ علیہ وسلم جی بھائی بھائی اور بالخصوص میرے سرشی بھائیوں اظہار محبت فل قربانی خاطر کبھی تھی دھیان کر کے جملہ سنو میں چونکہ میری نبدی نئی طبیعت میری جملہ صاحب کرا رہا اس ممبر پاک میں دار شفا سمجھ گیا حاضر ہوا لفظ میں پہلا کہ اظہار محبت فی القربانی خاطر اس ذکر پاک اس ذکر خیر اس مجلس پاک اس عشق کی نماز اس اصول کی نماز تھوڑا انتہائی عقیدت و احترام کے نام شمولیت فرمایا میرے عزیزان بانیان دا اور مومنین بانیان انتہائی خلوص کے نام اس مجلس پاک دا یہ تمام و انسلام اور بارگاہ معصومین علیہ السلام تمام لاکرین و عزیزین دا اپنے اپنے علم اور ادراک کے مطابق بشمول میں حقیر دے لفظہ کی صورت سے نظران عقیدت انہاں ہستیاں دے متعلق گفتگو جنہ ہستیاں دی محبت دے چلا نے کائنات خلق جنہ ہستیاں نو خدا بندے عالم نے اپنی پہچان دا ذریعہ کرا جنہ ہستیاں نو خدا بندے عالم نے ہادی کے کامل بنا کے اس کائنات وچ بھیج کے اس بے ہدایتی مخلوق واسطے ہدایت دے سبب پیدا کیا بچے اس کو نہ گزارش کرا کہ جنہ ہستیاں دے پہلے ذاکر دا نام اللہ ہے مصیب دا نام قرآن خالق مالک عبادت شمار میرے علیزان بانیان دی عزت اچ بخت اچ اقبال اچ شاہ صاحب اللہ ہو رضا فرمائے مالک ذکر پاک تواڈیاں میری نسلاں وچ منتقل فرمائے مالک بیمار کربلا دا سب کا سید لیا حسین شاہ صاحب سید واجد علی شاہ صاحب بیمار مالک بیمار کربلا دا سب کا اور بھی تواڈے وچ تواڈے عزیز اچ کوئی بیمار ہے میرا ایک دن سپتہن علی بیمار مالک پاکستان نے سنی شیعہ بھائیوں نے اقرار توحید عشق رسول محبت فی القربا محبت اہل بیت
اور ولایت امیر المومنین کی بنیاد پہ اتحاد اور اتفاق ہے. اللہ مالک جنرل رحیم شریف صاحب نے کہا میں سعودی ہوں بھائی سارے امین اچھے ہیں میں بولیے نو سب طرح سعودی نہ لا کے اللہ سے تو سلام کے اللہ سارے ملک دی اللہ سارے ملک دی حفاظت کرنے والے میں نے بھی مالک کس فکر دس ہفتہ سے تھے مالک ولی ناصر امام زمان سرکار کے ظہور تاجیر فرما تھوڑا میرا شمار سرکار کے انتظار کرنے والے میں اور سرکار کی زیارت تو مشرف ہونے والے میں شمار کرتا ہوں. پچھلے دن ایک عشق کی نماز پنڈ مکو پڑی جی ہوں میں نیت لی ہے مجھے حکم ہوا ہے اس کسی کے بارے پاکستان سب نے شاید الحمد للہ مالک کا احسان ہے بابا جی کہ اس موضوع نو اس جج نال میں پڑھے موضوع بالکل منفرد ہے اچھوتا ہے انداز بالکل وقت ہے چھوڑا جائے گزارش میں بھی بی بی پاک کے اوپر ارد کرنا چاہوں گا. بی بی پاک بتول بتول کسے کہتے ہیں جس مستور کو اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وضو کی ضرورت ہی نہ پڑے. میرے مطلب تو نہیں تو میری صحت نہیں ٹھیک تو کسی بھی بیماری ہے بی بی پاک کا ایک لقب ہے ام ابیہا حجاب کبریا تو میں بول چکا ہوں بی بی کافی ہلکا بات سے میں مل سکتی ام ابیہا کچھ علماء نے اجاز سے مانا کیتا ہے باپ کی ماں پتا صاحب کا دھیان نہ سنے ام دمانا ماں ہی نہیں تھے ام دمانا تھا ام دمانا اصل اصل دمانا جارا اے درخت بھرے بھرے ہوئے یہ تو سبا پہ جارا ہے جار سک جائے درخت نہیں لانگا یہ تو مطلب ہے درخت کی زندگی جر نال رسالت کی زندگی بدول نال بیٹھا چھوڑ والا رسالت کے ہونے کے رہنے کے سبب کو بدول کہتے موضوع کی دشا میں تو وقت بھی اتنا ہے میں چاہنا کہ زیادہ پڑھ بھی جاؤں تو کشیدے بھی گزارش کر ایک جملہ مسائل کا بھی پڑھنا کوشش کیا کرنا کہ مالک یقیناً کرم کر دیا موضوع ہے وسعت چادر تطہیر بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے جملہ میں پڑھتا پھر میں بہت جلدی کسی دیتا وسعت چادر بولو تطہیر بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے لو جملہ سنو پوری کائنات پوری کائنات یہ بتی بھی بار نہیں پوری کائنات بابا پاک مصطفیٰ کی رحمت کے بچ چہرے بھی میں تھوڑے ویکھاں گا تو پتا لگے گا بھائی شماری اللہ پڑھتا کی ہے تو بولنے والے بابا جملہ پھر بیان کر رہا پوری کائنات پاک مصطفیٰ کی رحمت دے بچے وہ پاک نبی دی ساری رحمت جناب بطول دی چادر دے بچے چادر تلے کون مصطفیٰ مرتضیٰ مجتبیٰ حسین بادشاہ بی بی کا سائے چادر کا سائے اور پھر کملا آ گیا مرزا صاحب لفظ بھی داخلی میری پاک نبی کا سایہ نہیں پاک نبی کا اللہ نے سایہ بنایا ہی نہیں کیونکہ سایہ کبھی اگے بھی کیوں ہے اللہ نبی کے سائے نو بھی اگے برکار تو نہیں کرتا مجھے بڑا پھر پڑا میں دیکھ رہا کہ تدیر متحیے روبڑی کی کھلو کی پاک نبی دا مرزا صاحب سایہ نہیں جب نبی دا سایہ نہیں
ہم سایہ کون ہو سکتا ہے؟ بھائی پیچھے آواز پہنچی ہے کیونکہ تھی دور ہی اتنے بیٹھے ہو، حالانکہ تھی اگے بھی آ سکتے ہو، بندے روٹی واسطے اگے آ سکتے ہیں، یہ بولا کے ممبر کی باہر لنگر واسطے لنگر بھی بڑا کرانے کے خدا آدمی کرتے ہیں لنگر لنگر کے بارے میں تمہیں ایک گل دس دے، میں پچھلی گل یاد کرا بابا جی میں سننا بھی نہیں، امام حسین کا لنگر ہے یہ کمال کی، میرے مولا امام حسین تک جان سارے زہیر ابن کین، انہوں نے لقب طبیب لشکر حسین زہیر ابن کین، دو رکعت نمازیں استغاثہ پڑھو جناب زہیر دی، او تمہوں علاج دسن کے بیماری لا کے میرے حسین دا لنگر کھاؤ، لنگر کی شفاعت انج کر کے منگو، او حسین نو انج کر نہیں منگنا شریفہ نو منگنا ہی جا رہا ہے، نبی دا سایہ اللہ نے اس واسطے نہیں بنایا کہ نبی دے سایہ تے کسے صحابی دا قدم ہو، پاک نبی دے سایہ تے کسے صحابی دا، یعنی پاک نبی دے سایہ تے اللہ صحابی دا قدم پسند نہیں کرتا، تے جڑے ایتھے قدم آئے نا انہاں قدموں دے بارے کبھی سوچی ہے نہیں پاک نبی دی جتی دی شبیہ، جتی دی شبیہ پاک نبی دی جتی دی من گئے نا، یہاں دیا جتیاں دیا شبیہ ہو سکتی ہیں، ہائے ہو میرے اللہ چم دے، میں بھی کول جھنڈا کھو کے گڈی دے نال میں بھی چم بل سب سن جدو، اچھا جتی دی شان کی، جتی دی شان اس واسطے کہ پاک نبی دے پیر چ نہیں، جتی پیراں دی وجہ تو ہوندی ہے، پیر جتی دی وجہ تو نہیں ہوندی، تے جتی دی عام نہیں، یہ جتی ہے جی علیہ السلام نو تھلے چھڑ گئی، علیہ السلام جبریل ہے، جب وہ جبریل علیہ السلام ہو کے نبی کی جتی کا مقابلہ نہیں کرتا، تو شرما پا کے نبی جیسا کیسے ہو، ہمارے پاس
خدا واسطے سنی ہو تو سنی رہو شیا تو شیا رہو کدی پڑھی لکھے لکھے محمد رسول اللہ جلا آئی آئی ہر دور کے انسان سے وہ کتنا بڑا ہے جو مرسل اعظم کے بھی کاندھوں پہ کھڑا ہے. حکیم کا کوئی پیٹ بابا حکمت تو خالی نہیں. اچھا بول بھی ہے کیوں بناوا ابو طالب دیا پترا بت ڈھائے من گئے بت جدو بھی ڈھان گئے ابو طالب کے پتر ڈھان بھاوے اندر سے اور مرتا بھاوے باہر سے مولا علی کی تلوار شکلے لویا نازل ہو سکتی پوڑی کوئی نہیں نازل ہو سکتی علیہ السلام کو چلے کر کے کھڑا کر کے اس سے کھلوتے پاک نبی کی حدیث غلط ہو جائے کیونکہ پاک نبی طاقت پھر منگا نبوت شعور کا نام بنایا تھے یہ میری تقریر طالب جوڑی نے سنا دیا جی شماری والا پنجابی کی بنی یعنی نبوت دی تمام طاقت ولایت اگر ولایت نبوت تے رسالت کی طاقت نہ ہوتی یہ اللہ کیوں رنگ بن کے اپنے نبی نو مقام خم غدیر کیا دے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتک واللہ یعصمک من النار رسول اگر اپنی رسالت کی بقا چاہتے ہو تو میرے علی کی ولایت کا اعلان کرو نعرہ تقریر اپنے محبوب نو یا ایھا الرسول کہہ رہے ہیں محبوب نو میں غدیر نہیں پڑھنا چاہتا بہر حال میرے دوستو میں تو عزیز ہوں کسی کا چاچا کسی کا بھائی کسی کا بھتیجا دین کی تکمیل کا سبب ہی ولایت ہے نہیں اینک دا یہ مطلب نہیں کہ صحیح طرح بندہ بولے تو بھی ولایت ہے نہیں اینک دین مکمل ہویا مقام خمے ندیم تے کدی پچھی نہ پچھی ہویا میں دس پینا جس دین مکمل ہے سیدادا ایک ولی دے حکم تے ایک ولی نے ایک ولی دا ہاتھ نہ پیا تے دین مکمل دین
سارا دن جی ملک نمیر بندہ مجھے سنے جانیا دل میں ولایت علی بھی لے کے نہ جائے ہوں تو سمجھو خالی پیٹ گئے گیا بوٹی کھا گیا باقی نہیں ہم کچھ چھوڑ دیں علی کا دامن مرکز ہے جناب شہید جی یہ تو پانچ تن پا کر تھے کہ جبریل نے پوچھا نہیں اللہ کو کون نہیں مان جا اللہ کو کچھ ہی دن پائی تن پا جبریل کے علم نہیں آئے اے علیہ السلام اللہ نے کسیدہ نہیں پڑھا کی فرمایا ہم فاطمہ تو حالانکہ بزرگ مصطفیٰ ہے تعارف مصطفیٰ نہیں بطول ہے میں نے قسم قرآن جی پاکستان سے جملہ ان کے سے نہیں پڑھا سید جی میں پڑھنے لگا پاک نبی کی بیٹی ہونا فخر ہے علی کی زوجہ ہونا فخر ہے حسنین کی ماں ہونا فخر ہے لیکن جملے میں نہیں پاک نبی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بطول کا بابا ہوں علی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بطول کا شوہر ہوں حسنین فرماتے ہیں ہمیں فخر ہے کہ ہم بطول کے بیٹے ہیں جس سے مصطفیٰ بھی فخر کرے بھائی جاسم میں پاک حدیث نبی جی میں جملہ بڑا عجیب کیا پاک نبی فرمائے دن آل فاطمہ تو قلبی فاطمہ میرا دل ہے یہ بطول دکھ ہی نہ کیتا رسول کا دکھ دل دکھائے اس آتے کیا کرے بولو میرے دل اس آتے تیرے مومن ٹر گئے انہوں نے منداز کوئی نہیں دینی وہ جی چون ٹر گئے جی بیٹھے بولنا تو بابا تو صحیح ہے اس آتے کیا کرے بڑا خلوص ہے تیرا تیرے دوستاں دا تیرے بھائی عزیزاں دا تیرے خاندان تو میں بیوی دی بس آتے چادر تقریر ہے تب یہ درد کرن سلوات کرو پتہ سی جاتا ہے پسینہ ہونا میری خوشی کی بہار سد کے جاوا قربان جاوا پھر آپ کیا بولو اللہ اللہ رضا فاطمہ کی جس کے سائے تلے مصطفیٰ ہے اللہ اللہ رضا فاطمہ کی جس کے سائے تلے مصطفیٰ ہے اس کے نیچے ہے سارے محمد اس کے نیچے ہے کوشش کرے جماعت پڑھی جائے مثلاً چادر ہے اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے در بھی ہے ولی انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا بالذین بھی الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے دل بھی ہے ولی اللہ بھی ہے ولی تو وہ ہے دل بھی ہے ولی انگشتری نماز میں جس نے زکات دی میرے بیٹے نماز میں جس نے
سرور سے جس نے عرش مولا پہ باپ جی ایک پل میں جس نے پھوٹ کے قسمت سوار دی ایک پل میں سائن کو جس نے روٹ کے بدلے میں قطار دی چادر دے تلے کون کون ہے شیر سنو کہ بھائی چادر ہے فاطمہ کے تو نیچے ملے حسن دھیان ہوگا تو بندہ بولنا ہے نا میں کی لکھے تو اسی کی پہ سمجھ لوں کہ بھائی اللہ چادر ہے فاطمہ کے تو نیچے ملے حسن اگے مولا حسن بتا رہے ہیں آگے بھی چادر ہے فاطمہ کے تو نیچے ملے حسن جس میں ہے گل جلال کے سارے وہ ملک چمن دادا دیو نام کے بیان جس میں ہے گل جلال کے سارے مولا حسن کا تعارف ہے بیٹا جی کے سارے وہ ملک چمن اجاز میں ہے گل جلال کے سارے وہ ملک چمن اپنایا انبیاء نے ہے جس کا حسین چلن اپنایا انبیاء نے ہے جس کا یہ تعارف مولا حسن کا اپنایا صورت ہے مصطفیٰ کی تو ہے دل کا پاک پل صورت ہے اور میں نے کھانا تو میں جو کی ملا تھا صورت ہے مصطفیٰ کی تو ہے دل کا پاک پل ایک موجدہ سلاج میں آ کر دکھا دیا ایک موجدہ سلاج میں آ کر دکھا دیا ایک پل میں جس
عورت بنا Let's go.
مولا ہر کو
لیا ہر کو گلے لگا لیا ہر کو گلے لگا لیا کس اعتماد سے شبیر ہے کہ داور یوم الحساب ہے اور نار میں اتنے ہی فاصلے تھے نور اور نار میں اتنے ہی فاصلے ہرے جری چلے تو فقط دو قدم ہوئے کیا میا شیر میں پڑے گا تھوڑے دل کو داد نکلی دل کو میں تو شیر سنی قدموں پہ جھکا آ کے قدموں پہ جھکا آ کے تو سر پہ رکا جا کے اے ہر تیرا پہلے سے دیکھا ہوا رستہ ہے کیا جھکا آ کے تو سب سے رکا جا کے اے ہر تیرا پہلے سے دیکھا ہوا رستہ ہے اگلی مساوات قائم کروں آپ زیادہ سے جنرل بندے ٹانگا بھی نہیں دے مساوات کا ماڈل کیا میں شیر پڑھنے لگا کیا مساوات کا ماڈل میں ایک آپشن پیش کرنے لگا ایڈا بڑا شیر تو مسالا کیوں مشہور ہوتا اکبر کا جہاں سر ہے اکبر کا جہاں سر ہے وہی جون کا سر ہے شبیر کا دانو ہے مساوات کی دنیا کیا میا آئی افسر دل کی ہو گیا ختم ہے لایا چھوڑ اگر حسین کا سجدہ نہ ہوتا تو مسجود کا پتا نہ چلتا حسین کے سجدے نے ثابت کیا کوئی مسجود ہے اسے بنیاد پہ کہ میں شیر کرنا چاہنا مثلا کیا جو درد کی لذت سے واقف ہے ظہیر ان کو شبیر کا ماتم ہی توحید کا سجدہ ہے لذت سے واقف ہی ان کو شبیر کا ماتم ہی توحید کا سجدہ ہے یا ماتم کا یا سجدہ کا نارا ہے علامہ اقبال مفکر اسلام مصور پاکستان سمجھ اللہ بچہ زندگی ابھی باہر مچھا کے اندر داڑی باہر والی داڑی کے بند کما کے روپی لگتی کی کرے گا داڑی کتنے بھرے گا اور میں شیر پیش کرنے لگا علامہ اقبال کا بابا شیر کیا شیر ضرور سویا جی سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے مسلمانوں کا قبلہ ہو جائے شکیر ہو جائے میرا دل تھوڑی سنگت کر دے کیا کوئی بندہ معروف نہ رہ جائے گا آپ کو ملیے ایک سمندر کے حسین فاتح واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر کے حسین تین آداب رفاقت کے پیغمبر کے حسین جہاں دینے کو جب آئے تو 72 کے حسین سرفرشتوں کے جہاز میں کم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں بولے گا وہ میرا سمجھے گا بابا محترم مزاج پر محترم مزاج رسول اللہ
بھوکے ہو تو افلاس کا شکوہ نہیں کرتے، پیاسے ہو تو زمزم کی تمنا نہیں کرتے، خالق سے کسی شے کا تقاضا نہیں کرتے، اور وہ اپنی قناعت کا تماشا نہیں کرتے۔ اے پردہ عالم پہ یہی نقش بسا کے قدرت نے قلم توڑ دیا ان کو بنا۔ میرے علاقے میں شریف ہوں حسین ذرا نانے نال کھڑا کر، پتہ لگے رسول کیا ہے اور منیت رسول کیا ہے۔ مثلا نانا نے چا کے عرش پہ، نانا نے چا کے عرش پہ، نانا نے چا کے عرش پہ معراج پا لیا، اس نے زمین پہ عرش مولا بنا لیا۔ میں نہیں لگتا بابا تھی سارے تو وہی لگ رہے بس کچھ ہوئے شریف آدر شریف گولڑا بولو تھی کی ہو گولڑا تونسا اجمیر مونا ہماری پاکستان میں شریف لگتا چلو سعودیا مکہ بدل گیا تھا شریف مکہ یا عرش مولا یا کربلا مولا ہے، وہ جدا عرش مولا ہے وہ بھی یکتا ہے، وہ جدا کربلا مولا ہے وہ بھی یکتا ہے، جدا نارا مارنا رہا ہے حیدری کیا مولا ہی مارا ماری آرہ بھی کبھی اچھی نہیں دے جاتے آخری جار مسئلے ہائے ماری ملک خیبان آخری چار علامہ اقبال کا شعر ہے خودی کو کر ملا جتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے ایک اور بھی خودی دیا میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر علامہ اقبال کا شعر خودی کو کر بلند اتنا گل وچ گل گل دے وچ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے خدا بندے سے خود پوچھے او بابا مونے والا پیرا خدا بندے کو پوچھنا ہے جھگڑا کو نہیں پوچھنا وہ بندہ کون ہے کیا عمر یار ہے اللہ اکبر اجاز سن میں شہید موسم اکبر کے چار مصرے پڑھنے لگا ایتھو کاج نکل جائے گی نعرہ ہے منظر قریب بھائی نبیر سکتے میں خوابے دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے سکتے میں خندق میں جو کچھ نہیں کر سکتے تھے وہ سکتے میں تھے سکتے میں خوابے دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے قرآن دم خود ہے کہ تفسیر کچھ کہے نوکے سنا سے عرش تلک خامشی تو دے خالق کو انتظار ہے شفیع کچھ کہے میری یہی چوکی ہے جی میں کر رہی ہوں دو باقی پڑھ ہاں کیا میں
بابا حسین کی سواری نہیں دیکھنی، حسین کی سواری نفرت کرتا مدینے میں، حسین کی سواری رسول بڑے نماز کر کے تھے پانی پی کے حسین نے شکست نے سادر پل تھلے پڑیے سترہ قدم آئی سترہ قدم